بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی کبوتر پہاڑی سے چال ہے, اچھی چال لگ رہی ہے, گلفام کی لگ رہی ہے, زیادہ تر تو گلفام ہی آج کل لگ رہے ہیں. ذوالفقار صاحب نیٹ کرنے کے لیے آئے ہیں, یہ صبح کی پانچویں چال ہوئی ہے ابھی. وہ بھی شکاری بیٹھے ہوئے ہیں دور. ابھی اوپر تو نظر نہیں آیا, لو جی آ گیا, نزدیک آ رہا ہے. ماشاء اللہ جی ٹھیک ہے, آج کل یہی سائز لگ رہا ہے تقریباً, تمام جو شکاری بیٹھے ہوئے ہیں ان کو اسی سائز کے یوک ہو رہے ہیں, کلو سوا کلو. ماشاء اللہ جی الحمد للہ. جی ماشاء اللہ نعیم صاحب نے کھانا بنایا, چاول بہت اچھے بنائے ہیں. ادھر السلام علیکم. ماشاء اللہ جی پھڑ کے لے ہی آئے ہو. اچھا وہی دورانی کبوتر پاڑی دیکھو دیکھو راشا دیکھو. ہاں ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ نارین دے ارے وہ تار کم طرف تھا تو شوے دے اور تار ندی خورا وڑا دی خورا وڑا ہاں ہاں دی خورا وڑا نٹ مارا غصے دے بے غم اچھا دل تے بیرا غلی خا ډیر خسر دے ماشاء اللہ. او ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ راجا راجا را روان کا را روان کا ولل ولل ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله جی ما شاء الله ما شاء الله. وحید بھائی جی بھائی بائی لیکس سیک کنڈو تو گو رہا. او مائی گاڈ it's a huge size we have got go to bagot ke nawar ke mashallah mashallah zindabad.